खुदा का शुक्र करते हैं कि पिछले हफ्ते खुदा के बंदे ने बड़ा ज़बरदस्त खुदा का कलाम सुनाया, और जो हमें YouTube पर भी अवेलेबल है, उसको दोबारा से सुन सकते हैं। और आज का भी कलाम जब रिकॉर्ड किया जाएगा और इसी हफ्ते के दौरान वो YouTube पर भी अवेलेबल होगा। सो आप उसको बार बार सुने, क्योंकि जितनी बार हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, खुदा के कलाम के वसीला से हमें बरकत मिलती है। आमीन। तो आपकी तालियों में हम भाई नवीद को वेलकम कहते हैं। वो लूका की इंजील से आज शुरू करेंगे पहले बाब से। सो प्रेज गॉड। सो भाई नवीद साहब, प्रेज गॉड, हालेलुया। सी यीशु में आप सबकी सलामती हो। बड़ा अच्छा ये सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है कि हम जो है वो चारों अनाजील में से सीखेंगे। और इसको ये कि जैसे भाई साहब ने कहा कि इसको बार बार हम जो है वो सुन भी सकते हैं और इसको फिर सीख भी सकते हैं। और मैं चाहता हूँ कि ये जो चीज़ है सीखने सिखाने की, ये जो है इसका जो इसको ये आप समझ लें कि ये बढ़ेगी उस तरह जब हम एक दूसरे के साथ इसको शेयर भी करेंगे। जब ये है कि यहाँ से जो कलाम सीखते हैं उसको हम दूसरों के साथ भी शेयर करें, तो फिर क्या होता है कि फिर हमारा भी ईमान मजबूत होता है और दूसरों का भी ईमान जो है वो मजबूत होता है। और मैं जो ऑनलाइन है मैं उनको भी वेलकम कहता हूँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आइए हम आज का जो टॉपिक है हमारा, जो लूका रसूल की मार्फत लिखी गई हमारे खुदावंद यीशु मसीह की अंजील है, उसकी तरफ बढ़ते हैं। और उसका पहला बाप है। आज हम जो है इसके बारे में सीखेंगे कि इसका जो इंट्रोडक्शन है, तारफ़ है, उसके बारे में हम सीखेंगे। थोड़ा सा उसको हिस्ट्री में जाएंगे और उसके बाद देखेंगे कि लूका रसूल जो था इसको क्यों लिखने की ज़रूरत पड़ी थी, और आज जो है वो हमारे लिए लूका जो है वो क्या कहने वाला है। लूका की इंजील जब हम पढ़ते हैं उसका पहला बाप है। इससे पहले कि हम जो है पहले बाप को स्टार्ट करें, मैं आपके साथ जो है वो थोड़ी सी जो है वो लूका के बारे में जो शेयर करना चाहता हूँ कि लूका जो था ये कौन था। लूका जो है ये एक फिजिशियन था। जब हम इसको पढ़ते हैं बाइबल में तो हमें पता चलता है कि लूका जो था एक फिजिशियन था। ये बड़ा पढ़ा लिखा इंसान था और ये ग्रीक में इसका नाम आता था। जो बड़े बड़े स्कॉलर्स थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, जो एजुकेटेड लोग थे, उनमें से इसका नाम भी आता था। और जब इसको अगर हम देखें जैसे कि रैंक के लिहाज से, तो इसका जो रैंक है वो आता है एक साइंटिस्ट के बराबर। जो इसका रैंक आता है वो इतना इसका हाई लेवल था लूका का। लूका जो है ये हम देखते हैं कि लूका किस तरह ये खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करता है। इसके पीछे जब हम देखते हैं तो लूका जो है ये पालूस रसूल के साथ जो है ये हमें सफ़र करता हुआ भी दिखाई देता है। जब हम चर्च हिस्ट्री में जाते हैं तो वहाँ पे 195 एडी अर्नियस एक चर्च फादर था। वो इसको मेंशन करता है कि एक ट्रैवलर था, एक कंपेनियन था पालूस रसूल का। ये जो अंजील है ये उसने लिखी है। इसके अलावा और भी चर्च फादर जो हैं वो भी जिक्र करते हैं, जैसे जस्टिन मार्टर है वो भी जिक्र करता है। और बहुत से चर्च फादर्स हैं वो भी जिक्र करते हैं कि ये जो अंजील है इसको लिखने वाला कोई और नहीं है, ये लूका ही है। लूका जो है जब हम इसको देखते हैं अजीज़ो, ये पालूस रसूल के साथ जो है ये सफ़र करता है। उसके दूसरे या तीसरे जो मिशनरी सफ़र था उसमें भी ये उसके साथ साथ चलता है। उसके बाद एक चर्च फादर है वो इसका जिक्र करता है कि ये जो शख्स है उसका नाम है जेरोम जो है। जेरोम कहता है कि लूका जो था ये 84 ईयर की एज में इसकी जो डेथ हुई थी। और उसके बाद एक और चीज़ कहता है कि इसने कभी शादी नहीं की थी, ये उसके साथ था। और कहते हैं कि इसको भी शहीद किया गया था। लूका की जो अंजील है जब इसको देखें तो ये हिस्टोरिकली ये बयान करता है। ये बाकायदा जो है जैसे मुकद्दमा मरियम के पास जाता है, उससे इंफॉर्मेशन लेता है। ये जो शख्स है ये कोर्ट्स में जाता है, वहाँ पे जाके खुदावंद यीशु मसीह की जो तारीख है उसको कलेक्ट करता है, उसके बाद लिखता है। लूका का जो मकसद था हम देखते हैं कि दो था। एक हम देखते हैं कि लूका का जो लिखने का मकसद था वो तारीखी भी था और उसके बाद जो रूहानी भी था।
तारीखी से मुराद क्या है? तारीखी से मुराद यह है कि जब हम लूका की अंजील को मज़ीद पढ़ेंगे तो इसमें हमें बहुत से इंस्टीट्यूशंस का ज़िक्र मिलेगा, बहुत से अदारों का ज़िक्र मिलेगा, इसमें कस्टम्स का ज़िक्र मिलेगा, रस्म व रवाज जो हैं वो मिलेंगे, इसमें जियोग्राफी के बारे में जो है वो ज़िक्र करता है लूका जो है, और उसके बाद इसने हिस्ट्री को भी कलम बंद किया हुआ है। लूका जो है जब हम इसको देखते हैं, ये खुदावंद यीशु मसीह को क्या करता है, जब हम रूहानी तौर पे इसको देखते हैं तो रूहानी तौर पे ये जो खुदावंद यीशु मसीह को जो है डिवाइन मैन के तौर पे वो बयान करता है, एक इलाही आदमी के तौर पे बयान करता है, एक दुनिया का जो निजात दहिंदा है उसके तौर पे जिंदा करता है। अजीज़ों, जो चारों अनाजील जब हम देखते हैं उन सब का जो एंगल है वो डिफरेंट होता है। हर जो मुसन्नफ़ है वो एक डिफरेंट जो है वो उस लुक से उसको बयान कर रहा है, उसका रुख जो है वो, उसका पहलू जो है वो डिफरेंट है। लेकिन जब हम उसको देखते हैं सारे जो हैं, जो फोकस होते हैं वो खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर होते हैं। मिसाल के तौर पर जब हम मत्ती को देखते हैं, मत्ती जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को एज ए मसीहा के तौर पे पेश करता है, एज ए मसाया के तौर पे पेश करता है, एज ए रिडीमर के तौर पे पेश करता है, एज ए किंग के तौर पे पेश करता है। जब हम मरकस को देखते हैं तो मरकस जो है वो एज ए बयान करता है सर्वेंट ऑफ यहोवा के नाम से, दूसरे अल्फाज में माइटी कांकरर के तौर पे वो इसको बयान करता है। जब हम लूका को देखते हैं तो वो एक परफेक्ट मैन के तौर पे जो है वो बयान करता है, एक हाई प्रीस्ट के तौर पे बयान करता है, और उसके बाद डिवाइन सन के तौर पे वो पेश करता है। और उसके बाद इसका मतलब है जब लूका बयान करता है तो उसका मतलब है कि खुदा की जो हेल्प है, उसकी जो मर्सी है वो बनी नौ इंसान तक जो है वो एक ह्यूमन की शक्ल में वो पहुंच चुकी है। यूहन्ना रसूल को जब हम देखते हैं वो क्या बयान करता है, यूहन्ना कहता है कि खुदा जो है वो उसने शक्ल इंसान की इख्तियार की है, यानी कि खुदा जो है वो मुजस्सम हुआ है। दूसरे अल्फाज में कह सकते हैं गॉड बिकेम ए मैन। और उसके बाद लिखा है कि यूहन्ना उसको कहता है सन ऑफ मैन के तौर पे भी बयान करता है। सारे ये जो जब हम देखते हैं चारों अनाजील में ये खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर फोकस होते हैं। लूका जो है हम देखते हैं कि ये वो शख्स है, ये सिनाप्टिक गॉस्पेल में से एक इसने ये लिखी हुई है। और उसके बाद हम देखते हैं कि 12 शागिर्दों में से 3 शागिर्द जो थे उन्होंने अनाजील को लिखा था। लूका जो था ये यहूदी नहीं था, ये जेंटाइल्स था। कहते हैं जब हम तारीख में देखते हैं तो ये जो शख्स था ये एंटियाक सीरिया का रहने वाला था, वहाँ से ये जो है ये मसीहत को जो है वो बयान करता है। जब हम लूका की अंजील का मुताला करेंगे तो हमें पता ये चलता है कि लूका की अंजील जो है इसने खुदावंद यीशु मसीह की जो पैदाइश है इसने बड़ी डिटेल से उसको जो है वो कलमबंद किया हुआ है। सबसे जो लंबी तफसीर जब हम पढ़ सकते हैं तो वो लूका की अंजील है। लूका जो है ये इसने खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश को 2 अबवाब में तकसीम किया हुआ है। लूका जो है हम देखते हैं कि ये जो शख्स है इसने खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश का जिक्र किया हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह की मौत का जिक्र किया हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह का जिंदा होने का जिक्र किया हुआ है, और दूसरे अल्फाज में इसने खुदावंद यीशु मसीह की पूरी मिनिस्ट्री को इसने कवर किया हुआ है। लूका जो है हम देखते हैं कि इसने बहुत से मोजज़ात किए हैं, और कुछ ऐसे मोजज़ात हैं जो दूसरी अनाजील में नहीं मिलते, लेकिन लूका उनको बयान करता है। यही हाल जो हम देखते हैं पैराबल्स का, तमसीलों का, इसने बहुत सी तमसीलें बयान की हैं, और उनमें से जो 18 तमसीलें हैं वो आपको किसी और अंजील में नहीं मिलेंगी, उसको सिर्फ लूका बयान करता है। लूका जो हम देखते हैं कि जब हम देखते हैं लूका के बारे में तो लूका जो है इसने मेडिकल टर्म्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की, एज ए डॉक्टर के तौर पे, एज ए हिस्टोरियन के तौर पे लूका ने जो मेडिकल टर्म्स हैं वो इतनी ज़्यादा की हैं, जो चर्च जिसको कह सकते हैं कि जो मेडिसिन का जो फादर था हपाक्रीट्स उसका नाम था, उसने इससे भी ज़्यादा जो है वो टर्म्स जो है वो इस्तेमाल की है। उसको भी हम देखेंगे कि इसने कौन सी वो टर्म्स जो है वो मेडिकल की जो टर्म्स हैं लूका ने की थी। जब हम ये जो कहते हैं कि जो मॉडर्न जो मेडिसन उसका जो बाप था हपाक्रीटीस, सॉरी प्रोनाउंसिएशन में मुझे थोड़ा सा इसका मसला है, ये जो शख्स है इसने उससे भी ज़्यादा जो है उसको उसके टाइटल जो है उसको इस्तेमाल किया हुआ है।
یہ کون تھا جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ جو میڈیسن کا باپ تھا؟ کہتے ہیں کہ یہ وہ شخص تھا جس نے اس دور میں رہ رہا تھا تقریباً 4 سینچری بیفور کرائسٹ جو تھا، 400 سال قبل از مسیح یہ جو شخص تھا یہ پایا جاتا تھا۔ اس دور میں جو لوگ تھے ان کا یہ رویہ تھا کہ اگر آپ سکھ ہوتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا جو خدا ہے، جو ہیلتھ گارڈ ہے، وہ آپ سے میڈ ہو گیا ہے، وہ آپ سے اینگری ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی یہ کنڈیشن ہو گئی ہے۔ آپ ایسا کریں کہ آپ اپنے ہیلتھ گارڈ کو جو وہ کیا کرو، اس کو خوش کرو۔ لیکن یہ جو شخص آتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ بھئی ایسی کوئی بات نہیں ہے، چکر یہ ہے کہ یہ آپ کے جسم میں جو ہے نا وہ علامات جو پیدا ہوتی ہیں، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کون سی بیماری ہے۔ یہ کوئی ہیلتھ گارڈ سے اس کا ریلیٹڈ نہیں ہے کہ وہ میڈ ہوا جس کی وجہ سے آپ سک ہو گئے۔ اس نے کہا کیا انٹروڈیوس اس نے کروایا تھا؟ اس شخص نے یہ انٹروڈیوس کروایا تھا کہ ہر بیماری کی جو علامات ہیں وہ ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد آج بھی اگر دیکھیں تو جو ڈاکٹرز ہیں آج بھی وہ اسی کو فالو کر رہے ہیں۔ وہ آپ کو پوچھتے ہیں آپ کیا فیل کر رہے ہو، اب وہ اس کے بعد کمپیئر کرتے ہیں کہ آپ کی جو علامات ہیں وہ کیا ہیں۔ خیر یہ تو آؤٹ آف جو سبجیکٹ ہے، ہم واپس آتے ہیں کہ لوکا جو ہے جب اس کو ہم پڑھتے ہیں، آئیے ہم پہلے باب جو ہے اس کو ہم پڑھتے ہیں کہ لوکا جو ہے اس کا پہلا باب ہے، اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے چونکہ بہتوں نے اس پر کمر باندھی ہے اور جو باتیں ہمارے درمیان واقع ہوئی ان کو ترتیب وار کیا کریں، بیان کریں۔ آیت نمبر 2 میں لکھا ہے کہ جیسا انہوں نے جو شروع سے دیکھنے والے اور کلام کے خادم تھے ان کو ہم تک پہنچا دیا۔ اب لوکا جو ہے یہ یہاں پہ ایسے لگ رہا ہے کہ کہہ رہا ہے کہ ان کی بات کر رہا ہے جو کلام کو جانتے تھے، جنہوں نے ٹائم سپینڈ کیا تھا۔ تو کلام کون ہے؟ کلام جب ہم یوحنا کی انجیل میں پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کلام جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو کہا گیا ہے، وہی کلام ہے۔ اور یوحنا جو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو باتیں ہیں یہ کہاں سے آ رہی ہیں، یہ مجھے وہاں سے مل رہی ہیں۔ اور اس کے بعد لکھتا ہے کہ اس لیے اے معزز تھیوفلس، میں نے بھی مناسب جانا کہ سب باتوں کا سلسلہ کہاں سے شروع کروں، شروع سے ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے ان کو تیرے لیے ترتیب سے لکھو۔ یہ ایک اور نام آ گیا ہے۔ لوکا جو ہے یہ ایک شخص کو لکھ رہا ہے جس کا یہ یہاں پہ نام لکھا گیا ہے، جس کا مطلب ہے لور آف گاڈ، یعنی کہ خدا سے محبت کرنے والا۔ یہ جو شخص ہے عزیزو، اس کے بارے میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں زیادہ کوئی ڈیٹیلز میں نہیں اس کے بارے میں پتہ چلتا، لیکن یہ ہے کہ بعض جگہ پہ ہمیں اشارہ ملتا ہے۔ کچھ جو مصنف ہیں، جو کامنٹیٹرز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ٹائٹل ہو، چرچ کی طرف وہ اشارہ کرتے ہیں۔ جب اس کے نام کا مطلب دیکھتے ہیں لور آف گاڈ، خدا سے محبت کرنے والا، تو یہ کلیسیا بھی ہو سکتی ہے کہ کلیسیا جو خدا سے محبت کرتی ہے، یہ وہ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ کہ جب ہم مختلف جگہوں پہ دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، یہ حقیقی شخص بھی تھا۔ اور یہ شخص جو کون تھا، یہ بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ بھی لوکا کے علاقے کا ہی تھا، اینٹیاک سیریا کا یہ شخص نکلتا ہے۔ جب اس کو معزز کے نام سے پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو شخص تھا یہ کوئی ہائی رینک پہ منتخب تھا، یہ اس کے پاس کوئی اچھا عہدہ تھا، اس لیے۔ اس کے بعد جب ہم کرنیلیس کو دیکھتے ہیں تو یہ جو ٹائٹل ہے یہ وہاں پہ بھی ملتا ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ شخص جو تھا یہ لوکا کے وسیلہ سے کیا ہوتا ہے کہ مسیح کو قبول کرتا ہے۔ لوکا کیا کرتا ہے کہ مسیح کو قبول کرنے کے بعد وہ چاہتا ہے کہ اس کو مزید جو تعلیم ہے اس کی بھی ضرورت ہے، اس کو بتایا جائے کہ کس طرح آپ ایمان میں جو ہے وہ مضبوط رہ سکتے ہو، کس طرح آپ مسیح کے ساتھ وفاداری سے چل سکتے ہو۔ اب لوکا اس کو کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ میں نے بھی مناسب جانا کہ سب باتوں کا سلسلہ شروع سے ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے ان کو تیرے لیے ترتیب سے لکھوں۔ یہ ہسٹری کی بات کر رہا ہے کہ میں ان کو ٹھیک ٹھیک لکھوں تاکہ جن باتوں کی تو نے تعلیم پائی ان کی پختگی تجھے معلوم ہو جائے۔ بھائی جو ایمان آپ نے دیکھا ہے، جو سنا ہے، جس کو قبول کیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس میں مضبوط ہو جاؤ۔ لوکا یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اس میں مضبوطی سے زندگی کو گزارو۔ جب ہم آگے دیکھتے ہیں لوکا ایز اے ہسٹورین ہے، اس کا لکھنے کا مجھے انداز بڑا اچھا لگتا ہے۔ جب آگے ہم بڑھتے ہیں لکھتے ہیں کہ یہودیہ کے بادشاہ، اب یہ کہ یہ بات جو ہے یہ چلانا چاہ رہا ہے یوحنا بپتسمہ لینے والے کی پیدائش کی جو خبر ہے وہ لکھنے والا ہے، اور کس طرح یہ تاریخ کو کور کرتا ہے یہودیہ کے بادشاہ ہیرودیس کے زمانہ میں۔ اب یہ نہیں کہ بس یہاں تک یہ بات ختم کرتا ہے، آگے بھی یہ لکھتا ہے
کہ ابیا کے فریق میں سے زکریا نام، زکریا کون تھا آگے وہ بھی بتا دیتا ہے کہ زکریا ایک کاہن تھا، اور اس کی بیوی جو تھی، اب یہ کہ اس کی بیوی کا ذکر بھی کرنے جا رہا ہے کہ اس کی بیوی ہارون کی اولاد میں سے تھی۔ اب یہ کہ قبیلہ بھی بتا رہا ہے کہ وہ کون سے قبیلے سے تھی، کہہ رہا ہے کہ اس کی جو بیوی تھی وہ کون سے قبیلہ سے تھی، وہ ہارون کے قبیلہ سے تھی، اور اس کا نام بھی اس نے لکھ دیا ہے، اس نے لکھ دیا کہ اس کا نام الشبا تھا، اور وہ دونوں خدا کے حضور راست باز اور خداوند کے سب احکام و قوانین پر بے عیب چلنے والے تھے۔ جب یہ جو بات پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سن لیس تھے، انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوا تھا۔ دوسرے الفاظ میں لوکا یہ بیان کر رہا ہے کہ جو شریعت کے جو قوانین تھے ان کے اوپر وہ پوری طرح وہ عمل کر رہے تھے۔ کوئی شخص جو تھا ان کو یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ آپ نے یہ حکم توڑا، یہ حکم توڑا ہے۔ لوکا کہہ رہا ہے کہ وہ بے عیب تھے، اور اس کے بعد اس کو کہہ رہا ہے کہ وہ راست باز بھی تھے، اور ان کے اولاد نہ تھی کیونکہ الشبا بانج تھی، اور دونوں عمر رسیدہ تھے۔ جب اس پیراگراف کو ہم پڑھتے ہیں تو اس میں جب ہم یہودیت میں جاتے ہیں تو جو عورت جس کے بچے نہیں ہوتے تھے اس کو بڑا حقیر سمجھا جاتا تھا۔ کیوں؟ اس لیے سمجھا جاتا تھا کیونکہ یہودی جو تھے وہ سمجھتے تھے کہ مسیح آئے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ جو عورتوں کی اولاد ہوتی ہے ہو سکتا ہے کہ انہی میں سے وہ مسیح ہو، لیکن یہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عمر رسیدہ تھی۔ یہودی جو تھے وہ اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ کیا سمجھتے تھے اپنے ذہن میں کہ کیا بات ہے؟ وہ سمجھتے تھے کہ اس کی زندگی میں کوئی نہ کوئی گناہ ضرور ہے، کوئی ایسا پوشیدہ گناہ ہے جس کی وجہ سے خدا نے اس کو اولاد سے محروم رکھا ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب لوکا ہے، یہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ میڈیکل ٹرم جو میں نے آپ کے ساتھ کیا تھا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو بات کرتا ہے، یونا کہتا ہے کہ یہ جو میں نے چیزیں جو کلیکٹ کی ہیں یہ آئی وٹنس تھے۔ تو آئی وٹنس کے لیے جو یونانی لفظ بنتا ہے اس کا مطلب جب انگلش میں ہم کرتے ہیں تو اس کا مطلب بنتا ہے کہ اٹاپسی، جو پوسٹ مارٹم کرتے ہیں کسی چیز کا۔ جب ہم دیکھتے ہیں دو الفاظ جو ہیں، ایک لفظ جو آئی وٹنس ہے اور دوسرا جو منسٹرز ہیں، یہ جب ان کو ہم گریک میں جا کے دیکھتے ہیں تو دونوں جو الفاظ ہیں اس کو ہم کمبائن کرتے ہیں، تو لوکا یہ بیان کر رہا ہے کہ بھائی جو انفارمیشن میں نے آئی وٹنس سے کلیکٹ کی ہے میں خود اس کا پوسٹ مارٹم کرنے والا ہوں۔ وہ اس مقام پہ پہنچتا ہے کہ جو انفارمیشن لکھی گئی ہے میں یہ حقیقت میں اس کو میں نے دیکھا ہے، اور یہ انفارمیشن جن سے میں نے کلیکٹ کی ہے انہوں نے بھی کلام کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ تو کہہ رہا ہے کہ جب پوسٹ مارٹم، جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ پوسٹ مارٹم جو کرتا ہے وہ خود دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کہاں کہاں وہ، جس کو وہ ایگزام کرتا ہے، جو چیزیں اس نے فائنڈ کرنی ہوتی ہے وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ لوکا یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے یہ سارا کچھ جو ہے جب میں اس کو پوسٹ مارٹم کرتا ہوں یہ معلومات کا، تو میں اس کا گواہ ہوں کیونکہ یہ میں نے کلیکٹ کی ہوئی ہے، میں جانتا ہوں کہ میں نے کہاں کہاں سے اس کو کلیکٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد آگے جب ہم بڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہ خدا کے حضور اپنے فریق کی باری پر کہانت کا کام انجام دیتا تھا۔ جب ہم پرانے اہل میں جاتے ہیں تو کاہن جو ہوتے تھے ان کی ٹرنز ہوتی تھی، باریاں ہوتی تھی، ایک ایک ہفتہ جو تھی یہ ہوتی تھی، اور کیا کرتے تھے وہ کہانت کا کام انجام دیتا تھا۔ تو ایسا ہوا کہ کہانت کے دستور کے موافق اس کے نام کا قرآن نکلا، اور خداوند کے مقدس میں جا کر خوشبو جلائے، اور لوگوں کی ساری جماعت خوشبو جلاتے وقت باہر دعا کر رہی تھی۔ جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یہاں پہ ہم جو پڑھ رہے تھے وہ دیکھتے ہیں کہ پرافٹس میں سے پڑھ رہے تھے، اور اس کے بعد جو دیکھتے ہیں کہ شریعت میں سے یہ کچھ ابوابس ہوتے تھے وہ یہ پڑھتے تھے، وہاں سے یہ پڑھ رہے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ باہر جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں، دعا بھی کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ زکریا جو ہے وہ اندر ہے، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ خداوند کا فرشتہ جو ہے وہ خوشبو کے مذبح کی دنی طرف جب وہ کھڑا ہوا اس کو دکھائی دیا، اور زکریا گھبرا گیا اور اس پر دہشت چھا گئی۔ اب یہ جو خداوند کا فرشتہ ہے یہ یہاں پہ آیا ہے کہ وہ فرشتہ جو ہے وہ مذبح کے دہنی طرف جو ہے وہ کھڑا ہے، اور یہ زکریا کو دکھائی دیا ہے۔ جب زکریا اس کو دیکھتا ہے تو زکریا جو ہے وہ ڈر جاتا ہے۔ یہ نارمل بات ہے، جب ہم دیکھتے ہیں تو بار بار ہمیں یہ ملتا ہے کہ جو کوئی بھی اینجلس کا جو ہے وہ انکاؤنٹر کرتا ہے ان کو دیکھتا ہے
तो क्या होता है कि उनमें एनर्जी नहीं होती। जिस तरह हम दानियल को देखते हैं, दानियल भी कहता है कि जब रोया मैं देख रहा था, मैंने उसमें देखा था तो मेरे जिस्म में क्या हुआ था, मेरा जिस्म मुर्दा सा हो गया था, वो उसमें कोई ताकत नहीं रही थी। और यहाँ पे हम देखते हैं कि जकरिया के साथ भी यही है। जकरिया का ये जो दनी तरफ इशारा करता है, जब हम देखते हैं तो दनी तरफ जो है, ये जब हम पुराने नामे में जाते हैं, जकरिया का जो किताब उसका 3 बाब में, तो वहाँ पे हम देखते हैं कि जो सरदार का यशवा था, खुदा के हजूर था, तो वहाँ पे उसके दनी तरफ जो था वो शैतान भी खड़ा था। लेकिन यहाँ पे वो बता रहा है कि भाई मैं कौन हूँ। आगे जाके उसको बताता है कि उसने कहा कि मगर फरिश्ता ने उससे कहा, ऐ जकरिया खौफ ना कर, तेरी दुआ सुन ली गई और तेरे लिए तेरी बीवी एलिशबा के यहाँ क्या होगा कि बेटा होगा, तो उसका नाम यूहन्ना रखना। ये जब हम देखते हैं कलाम में से, तो ये जकरिया की पहली कहानी नहीं है जिसकी जो बीवी थी वो बाँझ थी। हमें और भी स्टोरीज मिलती है। मिसाल के तौर पर जब हम वापस जाते हैं पैदाइश में, तो पैदाइश 17 बाब में हमें पता चलता है कि वहाँ पे एक और ईमानदार था, उसका भी जिक्र किया गया है, वो इब्राहिम था, और उसकी बीवी सारा का जिक्र मिलता है। इब्राहिम जो था वो भी तकरीबन 100 साल के करीब था, और उसके साथ भी यही था। लेकिन इब्राहिम में ये था कि जब खुदा उसको खबर देता है तो वो उस खबर पे कोई शक नहीं करता, उसको कबूल कर लेता है। जब हम आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पे पैदाइश 27 बाब में, तो वहाँ पे हमें एक और जोड़ा मिलता है, इसहाक मिलता है और रुबैका मिलती है। और वो भी हम देखते हैं कि वो भी इसी तरह के लोग थे जिनके औलाद नहीं थी। थोड़ा सा आगे जब हम बढ़ते हैं तो उसके बाद हमें एक और मिलता है, वो याकूब था और राखल थी। राखल के बारे में भी लिखा है कि राखल भी बाँझ थी। जब हम ये पैदाइश 29 बाब में इसका जिक्र मिलता है। दानियों के घराने में से एक शख्स था जिसका नाम मनोहा था, उसकी बीवी भी जो थी वो भी बाँझ थी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई जो बाँझ हैं जिनके औलाद नहीं होती, यहूदियों की जो सोच थी कि इसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई पोशीदा गुनाह है जिसकी वजह से बाज़ दफ़ा खुदा जो है वो ईमानदारों के जो सब्र है उसको भी वो टेस्ट करता है, उसके ईमान को टेस्ट करता है। और उसके बाद खुदा उनको, ये जितने मैंने आपके साथ जिक्र किए, खुदा ने इन सबको औलाद से नवाजा था। उसके बाद जब हम सैमुअल को देखते हैं, यानी इसकी जो माँ हन्ना थी, हन्ना को भी देखते हैं कि हन्ना भी इसी तरह थी, उसके भी औलाद नहीं थी, खुदा ने उसको भी सैमुअल जैसे बेटे से नवाजा था। उसके बाद आगे जब हम बढ़ते हैं तो लिखा है कि तो उसका नाम यूहन्ना रखना, और तुझे खुशो खुर्मी होगी और बहुत से लोग उसकी पैदाइश के सबब से खुश होंगे, क्योंकि वो खुदावंद के हजूर में बुजुर्ग होगा और हरगिज़ न मैं ना कोई और शराब पिएगा, और अपनी माँ के बतन ही से रूह कुदस से बरचेगा। अब ये जो अलामतें जब हम पढ़ते हैं तो ये जो है, ये असल में जो नाजरीन थे, नासरत के जो लोग थे, वो इस तरह का करते थे कि उनके जो बच्चे होते थे वो कोई इस तरह की मै या जो स्ट्रांग वाइन है वो नहीं पीते थे। फरिश्ता उसको ये हुक्म दे रहा है कि भैया आपने क्या करना है। और उसके बाद हम देखते हैं कि आगे आयत में पढ़ते हैं कि और माँ के बतन से रूह कुदस से भर जाएगा और बहुत से बन इसराइल को खुदावंद की तरफ जो उसका खुदा है फेरेगा। असल में ये जो तैयारी हो रही है ये मसाया के बारे में है। ये जो यूहन्ना आएगा, यूहन्ना बपतिस्मा, ये एज ए फोर रनर होगा खुदावंद यीशु मसीह के लिए। उसके आगे जो है वो रास्ता तैयार करने वाला होगा, लोगों को बताने वाले होगा कि आपने तौबा करनी है। अब ये कि क्या होता है, ज़करिया जो है, जब हम इसको देखते हैं तो ये शख्स जो है, ये जब इसको पढ़ते हैं आगे तो लिखता है कि 18 आयत में लिखता है, ज़करिया ने फरिश्ता से कहा मैं इस बात को किस तरह जानूं, क्योंकि मैं बूढ़ा हूं और मेरी बीवी उम्र रसीदा है। अब ये कि कहते हैं कि उस वक्त जो था, बहुत से जो लोग थे, हो सकता है औलादे नरीना जैसी नेमत से वो दुआ कर रहे हो कि खुदा हमें बेटा दे दे। और ये जो शख्स था ये भी दुआएं करता था। अब ये कि ये सारी दुआएं कर रहा है, और जब खुदा का फरिश्ता आता है, और उसके बाद क्या होता है कि ये जो शख्स है इसका जो ईमान है उसमें हम कमज़ोरी देखते हैं, डाउट्स देखते हैं कि ये किस तरह हो सकता है। भाई इतनी देर से तू दुआ कर रहा है, लेकिन आज जब सुनी गई है तो ये शक जो है उसके ईमान को पकड़ लेते हैं कि ये किस तरह होता है। मैं तो बूढ़ा हो गया, मेरी जो बीवी है वो भी उम्र रसीदा है।
فرشتے کی جو بات ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتہ جو ہے اس کو نام بھی بتا دیتا ہے۔ پرانے عہد نامہ میں جب نوح کی جو بیوی تھی اس کو فرشتہ ملتا ہے تو وہ پوچھتی ہے اس سے کہ بھئی تیرا نام کیا ہے، تو وہ اسے بتاتا نہیں ہے، اس کا نام جبرائیل ہے۔ لیکن یہاں پہ جو ہے وہ اس بات کو اتھینٹک کرنے کے لیے وہ بتا بھی رہا ہے کہ میں جبرائیل ہوں۔ تو جبرائیل جو ہوتا ہے یہ خدا کے تخت کے حضور جو ہے یہ کھڑا رہتا ہے، یہ وہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ بتا رہا ہے کہ بھئی میں کہاں سے آیا ہوں، یہ پیغام جو میں لے کے آیا ہوں میں کہاں سے لے کے آ رہا ہوں۔ لیکن یہاں پہ زکریا جو ہے اس کے ایمان کو عزیزو جو شک ہے، جو ڈاؤٹس ہیں وہ آ کے پکڑ لیتے ہیں، اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ بعض دفعہ جب ہماری جو غلطیاں خطائیں ہوتی ہیں یہ کیا کرتی ہیں کہ خدا اس کو تھوڑا بہت پنش بھی کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ جب موسیٰ کو دیکھتے ہیں، موسیٰ کو جب ہم پرانے عہد نامہ میں پڑھتے ہیں تو خدا سے کہتا ہے کہ بھئی تو نے غلطی کی تھی وہاں پہ، اب یہ کہ یہاں پہ آ جا اور ایسا کر کے یہ دیکھ لے اپنے مشرق مغرب شمال جنوب سارا آپ دیکھ لو یہ۔ تو کہتا ہے کہ نہیں میں نے یہ کیا وہ کیا، تو خدا سے کہتا ہے کہ بھائی آپ ایسا کرو، اس کے اوپر میرے ساتھ آپ بات نہ کرو۔ خدا عزیزو یہ ہے کہ بعض دفعہ اس کی جو محبت ہے وہ اپنے طریقے سے وہ اس کو ظاہر کرتا ہے۔ یہاں پہ جب ہم زکریا کو دیکھتے ہیں یہی وجہ ہے کہ زکریا کی ایک غلطی کی وجہ سے، اس کے کمزور ایمان کی وجہ سے خدا کیا کر رہا ہے، اس کو آگے پڑھتے ہیں کہ خدا اس کو کس طرح وہ اس کو پنش کرتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ اور فرشتے نے جواب میں کہا میں جبرائیل ہوں جو خدا کے حضور کھڑا رہتا ہوں، اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھ سے کلام کروں اور تجھے ان باتوں کی خوشخبری دوں۔ اور دیکھ جس دن تک یہ باتیں واقعہ نہ ہو لیں تو چپکا رہے گا اور بول نہ سکے گا، اس لیے کہ تو نے میری باتوں کا جو اپنے وقت پر پوری ہوں گی یقین نہ کیا۔ اب جبرائیل جو ہے دوسرے الفاظ میں یہ کہہ رہا ہے کہ جب خدا کا کلام آتا ہے تو اس کلام کے اوپر جو ہے وہ خدا کی مہر ہوتی ہے، سٹیمپ ہو جاتی ہے، اس کی اتھارٹی ہے۔ تو میں وہ پیغام لے کے آ رہا ہوں، اس پیغام میں جو خدا کی اتھارٹی ہے، اس میں پاور ہے، سارا کچھ ہے، اور تو کیا کر رہا ہے؟ تو شک کر رہا ہے۔ تو بھئی ایسا کہتے ہیں کہ جب تک یہ باتیں پوری نہ ہو لیں گی تو بول نہیں سکے گا۔ لیکن یہ کہ خدا کا جو کلام ہے عزیزو اس پہ ہمیں پورا اعتماد ہونا چاہیے، پورا بھروسہ ہونا چاہیے، ایمان ہونا چاہیے کہ خدا جو کہتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ پورا ہوتا ہے۔ دعائیں جو ہیں عزیزو جب ہم کرتے ہیں تو دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں پیدائش میں تو پیدائش میں جو اسحاق ہے یہ اپنی بیوی کے لیے دعا کرتا ہے، ربیکہ کے لیے دعا کرتا ہے۔ پیدائش 25-21 میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ تیری دعا کو قبول کر لیا گیا ہے۔ یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب زکریا دعا کر رہا تھا تو پیغام آ جاتا ہے کہ تیری دعا جو ہے وہ قبول ہو گئی، اس کو سن لیا گیا ہے۔ لیکن یہ شخص جو ہے یہ شک کرتا ہے۔ کرنیلیس کو جب ہم دیکھتے ہیں اعمال 10 باب میں تو وہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کرنیلیس 4 دن، وہ کہتا ہے کہ 4 دن ہو گیا میں دعا کر رہا تھا، وہاں پہ بھی اس کی جو دعا ہے وہ قبول ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد جیسے میں نے موسیٰ کا آپ کے ساتھ ذکر کیا، یہ گنتی 6 باب میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ انتظار کرنا کیوں ضروری ہے؟ آئیے اس کو پڑھتے ہیں۔ یسایہ کی کتاب اس کا 30 باب ہے اور اس کی 18 سے 19 آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کی جو مہربانی ہے، اس کا جو رحم، اس کے انتظار کرنے والوں کو کیا کہا گیا ہے۔ یسایہ کی کتاب میرے ساتھ نکالی، اس کا 30 باب ہے اور اس کی 18 اور 19 آیت میں ہم پڑھتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ 18 اور 19 آیت میں لکھا ہے تو بھی خداوند تم پر مہربانی کرنے کے لیے انتظار کرے گا اور تم پر رحم کرنے کے لیے بلند ہوگا، کیونکہ خداوند عادل خدا ہے۔ اور اس کے بعد لکھا ہے کہ آگے لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو اس کا انتظار کرتے ہیں۔ بعض دفعہ جب ہم دعا کرتے ہیں عزیزو تو ہمیں انتظار بھی کرنا چاہیے، یہ خدا کو پسند ہے۔ یسایہ کہہ رہا ہے کہ جو خدا کے رحم کا اور اس کی مہربانی کا انتظار کرتے ہیں ان کو مبارک کہا گیا ہے۔ یہ کوئی بری بات نہیں ہے کہ بعض دفعہ تھوڑی سی آپ کی جو دعا ہے اس کا جواب جو ہے وہ آنے میں دیر لگتی ہے، تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، ہمیں انتظار کرنا چاہیے۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم انتظار کریں کیونکہ اس کو